अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं इन सर्च ऑफ विजडम। हिस्ट्री ऑफ इस्लाम सीरीज़ में इस्लामिक हिस्ट्री का पहला फेज़ हमने 5 पार्ट्स में डिस्कस किया था, जो कि प्री इस्लामिक अरेबिया से शुरू होकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात तक आता है। आज की अपनी इस वीडियो से हम हिस्ट्री ऑफ इस्लाम का दूसरा फेज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि राशिदून कैलिफेट या खिलाफत राशिदा पर मुश्तमिल होगा। मुसलमानों के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से रुखसत हो गए, तो जहां एक तरफ वो सब गम में मुब्तला थे, अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में तड़प रहे थे, वहां पे दूसरी तरफ एक मसला सक्सेशन का भी था। क्योंकि जैसे ही हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होता है, तो पूरी मुस्लिम स्टेट में क्योस फैल जाता है, और यही वो वजह थी कि मुसलमानों को जल्द अज जल्द खलीफा को भी नामजद करना था। क्योंकि अगर ऐसा ना किया जाता तो मुस्लिम स्टेट में रिबेलियन फैलने का खतरा मौजूद था, जो कि बाद में हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौर में नजर आता है। यानी उनके दौर में कहीं पर झूठे नबी उठ खड़े होते हैं, कहीं पर लोग ज़कात देने से इनकार कर देते हैं, और कहीं पर लोग मुर्तद होना शुरू हो जाते हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से पूरी मुस्लिम उम्मा एक दर्द में मुब्तला थी, और वहीं पर पूरी मुस्लिम उम्मा में एक खौफ का आलम था कि कहीं से कोई बगावत न उठ खड़ी हो जाए। क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कोई सक्सेसर नहीं छोड़ा था, कोई जानिशीन नहीं नामजद किया था। ये अकीदा है अहले सुन्नत का। जबकि अहले तशरीह हजरात ये कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली करमुल्लाहु वजहू को डिक्लेयर किया था अपना जानिशीन। हज़रत अली हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई थे, और उन चचा के बेटे थे जिन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की थी, यानी हज़रत अबू तालिब के बेटे थे। और हज़रत अली की शादी उनकी सबसे छोटी बेटी हज़रत फातिमा से हुई थी। और यही वो वजूहात थी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद हज़रत अली अहले बैत के सरबराह बने। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के होते ही अंसार और मुहाजिरीन दोनों में टेंशन क्रिएट होना शुरू हो गई, और ये इस हद तक बढ़ी कि अंसार और मुहाजिरीन दोनों ने अपनी अलग अलग स्टेट्स बनाने का भी सोचा। और यही वो हालात थे जिनको मद्देनजर रखते हुए एक सीक्रेट मीटिंग में हज़रत अबू बकर सिद्दीक को खलीफा नामजद कर दिया गया। ताहम इस मजलिस में हज़रत अली मौजूद नहीं थे। वो उस वक्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कफन दफन का इंतज़ाम कर रहे थे। यानी खलीफा चुनने के इस प्रोसेस में अहले बैत के सरबराह हज़रत अली को कंसल्ट नहीं किया गया, उनसे मशवरा नहीं किया गया। और ये एक ऐसा फैसला था जिसने मुस्लिम उम्मा पर वो असरात डाले जो कि आज तक ख़त्म नहीं हो सके। और तारीख में इस वाक़या को शिया सुन्नी स्प्लिट कहते हैं या इस्लामिक स्कीइज़्म कहते हैं। और इस पॉइंट पर आकर मुसलमान दो गिरोहों में बट गए, शिया और सुन्नी। शिया फ़िरका का ये मानना है कि हज़रत अली ही खलीफा थे, क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें अपनी ज़िंदगी में चुन कर गए थे। जबकि सुन्नी फ़िरका का ये मानना है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर पर किसी का नाम नहीं लिया था, और अबू बकर ही सही इंतखाब थे खिलाफत के लिए। इस चीज़ को इस्लाम में फ़िरकावारियत की नज़र से देखा जाता है, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि आज के दौर में भी बहुत सारे सुन्नी ऐसे हैं जो अहले तशरीह हज़रात की तरह इस चीज़ को सपोर्ट करते नज़र आते हैं कि हज़रत अली ही राइट चॉइस थे खिलाफत के लिए। इस सिलसिले में मुसलमानों में मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। कुछ लोग जहाँ पर अली की खिलाफत को सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं, वहीं पर दूसरे लोगों का ये ख्याल है कि अगर हज़रत अली को खिलाफत दे दी जाती तो इस तरह से मोरूसी बादशाहत का सिलसिला शुरू हो जाता, और इस्लाम का मुतारिफ करदा शूरा का निज़ाम मुकम्मल तौर पर कोलैप्स हो जाता। हज़रत अबू बकर ने जैसे ही खिलाफत का मसनद संभाला तो उन्होंने अपने मशहूर खुतबा में ये इरशाद फरमाया कि अगर तुम लोग ये देखो कि मैं अल्लाह ताला की ज़ात का फरमाबरदार हूँ तो मेरी इताअत करो, और अगर ये देखो कि मैं उसकी नाफरमानी कर रहा हूँ तो तुम पर ये फ़र्ज़ नहीं है कि मेरी इताअत करो। अबू बकर सिद्दीक का जो दौर था तकरीबन 27 महीनों पर मुश्तमिल था। मसनद खिलाफत पर बैठते ही सबसे पहला चैलेंज जो था वो बगावतों को ख़त्म करने का था। मुख्तलिफ इलाकों में मुहिमात भेजी गईं जिन्होंने न सिर्फ झूठे नबियों का खात्मा किया बल्कि उन लोगों के साथ भी जंग की जिन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया था या जो लोग इस्लाम से मुर्तद हो चुके थे। दूसरा अहम काम जो उनकी खिलाफत के दौरान हुआ था वो कुरान पाक को एक किताब की शक्ल में मुरतब करने का था। यानी इस चीज़ को अगर कंपेयर किया जाए क्रिश्चियनिटी से तो मुसलमानों ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 2 साल बाद ही कुरान पाक को एक किताब की शक्ल में जमा कर लिया था, जबकि ईसाइयों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमानों की तरफ जाने के बाद 300 साल लगाए अपनी किताबों को कंपाइल करने में और उनका डेटा इकट्ठा करने में। अंदरूनी बगावतों को ख़त्म करने के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अपनी तवज्जो बैरूनी थ्रेट्स पर भी मरकूज़ की।
اور اسی وجہ سے حضرت خالد بن ولید کو تقریباً 18,000 فوج کے ساتھ میسوپوٹیمین ریجن کی طرف بھیجا گیا۔ میسوپوٹیمین ریجن یعنی عراق کے علاقے اس وقت سسانین امپائر یعنی ایرانیوں کے پاس تھے۔ یہ وہ پہلا موقع تھا جب مسلمان سسانین امپائر کے آمنے سامنے تھے۔ خالد بن ولید شہروں پر شہر فتح کرتے جا رہے تھے اور اسی دوران حضرت ابوبکر صدیق کی وفات ہو گئی 634 عیسوی میں، یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 سال بعد۔ حضرت ابوبکر نے جاتے جاتے ایک ایسا دروازہ کھول دیا تھا جس نے مسلمانوں کو راستہ دکھا دیا باہر کے علاقوں کو فتح کرنے کا اور اپنی امپائر کو ایکسپینڈ کرنے کا۔ حضرت ابوبکر صدیق کی وفات کے بعد عمر بن خطاب ان کے جانشین ہوئے، جنہوں نے امیر المومنین کا ٹائٹل اپنے لیے منتخب کیا۔ امیر المومنین عمر بن خطاب نے خالد بن ولید کو دمشق یعنی شام کی طرف رخ کرنے کا کہا، جبکہ ان کی جگہ حضرت سعد بن ابی وقاص کو سسانین امپائر سے نمٹنے کے لیے بھیج دیا۔ خالد بن ولید ایک ذہین کمانڈر تھے۔ جیسے ہی انہوں نے اپنی توجہ بازنٹائن امپائر کے علاقوں پر مرکوز کی تو وہاں پر بھی وہ فتح پہ فتح کرتے چلے گئے۔ انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی کوئی جنگ نہیں ہاری تھی۔ سعد بن ابی وقاص اور حضرت خالد بن ولید کی آرمیز سسانین امپائر اور بازنٹائن امپائر دونوں کے لیے سردرد بن چکی تھیں، اور اسی وجہ سے ازلی دشمن یہ دونوں امپائرز الائز بن گئی مسلمانوں کے خلاف۔ لیکن ان لوگوں کا اتحاد بھی کام نہ آیا، وہ مسلمانوں کو ہرا نہ سکے۔ حضرت خالد بن ولید نے دمشق فتح کر لیا حضرت عمر بن خطاب کے دور میں، اور دمشق فتح ہونے سے بازنٹائن امپائر کی کمر ٹوٹ کر رہ گئی مڈل ایسٹ بھی۔ دمشق کے بعد وہ اناطولیہ تک جا پہنچے۔ اناطولیہ کے علاقوں کو فتح کرتے ہوئے یروشلم میں واپس آئے اور یروشلم بھی فتح کر لیا۔ 637 عیسوی میں حضرت خالد بن ولید نے یروشلم فتح کر لیا ایک لمبے محاصرے کے بعد، اور حضرت عمر بذات خود یروشلم سفر کر کے گئے شہر کی چابیاں وہاں کے پادری سے لینے کے لیے۔ حضرت عمر کو جب چابیاں دی گئیں شہر کی تو عیسائیوں کے سب سے اہم مرکز چرچ آف دی ہولی سیپلکر میں وہاں حضرت عمر کو دعوت دی گئی کہ وہ مسلمانوں کی نماز وہاں پر ادا کریں، لیکن حضرت عمر نے تھوڑے فاصلے پر نماز ادا کی تاکہ مسلمانوں کی الگ سے آئیڈینٹی برقرار رہے۔ جیسے ہی مسلمانوں نے یروشلم فتح کر لیا تو حضرت عمر نے یہودیوں کو بھی اپنے ریلیجن کو فریلی پریکٹس کرنے کی اجازت دے دی۔ حضرت خالد بن ولید نے حضرت عمر کو اس بات پہ آمادہ کرنے کی کوشش کی کہ انہیں اناطولیہ کی طرف اب پیش قدمی کرنی چاہیے، لیکن حضرت عمر نے انکار کر دیا، اور 638 عیسوی میں حضرت عمر نے حضرت خالد بن ولید کو ڈسمس کر دیا کمانڈ سے۔ کچھ سورسز یہ بتاتے ہیں کہ لوگوں نے حضرت خالد بن ولید پہ اندھا عقیدہ قائم کرنا شروع کر دیا کہ یہی وجہ بنتے ہیں ہر فتح کی، اور حضرت عمر کو یہ بات پسند نہیں تھی، کیونکہ مسلمانوں کو ایک انسان کے اوپر اعتماد کرنے کے بجائے اپنی فتح کے لیے اللہ کے اوپر بھروسہ کرنا چاہیے۔ 642 عیسوی میں حضرت خالد بن ولید کی وفات ہو گئی، اور ان کی وفات کے تھوڑے ہی ٹائم بعد سعد بن ابی وقاص نے ان کی مشن کو مکمل کیا سسانین امپائر میں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کی کمانڈ کے انڈر مسلمانوں نے بہت ساری فتوحات کی، جن میں سب سے اہم ترین جنگ قادسیہ ہے، جو کہ 636 عیسوی میں ایرانیوں کے ساتھ لڑی گئی تھی، اور ایک سال بعد ہی 637 عیسوی میں حضرت سعد بن ابی وقاص نے پرشین کیپٹل کو بھی فتح کر لیا۔ 642 عیسوی کے سال میں ایرانیوں نے اپنی بچی خوشی پاور کو جمع کیا اور ایک بار پھر مسلمانوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، لیکن جنگ نہاوند میں ان کو اس بار بھی شکست ہی ہوئی۔ پرشین امپائر کے علاقے ایک کے بعد ایک فتح ہوتے گئے، اور پرشین امپائر کے جو کنگ تھے یزدگرد دی تھرڈ وہ چائنا کی طرف بھاگ گئے۔ حضرت عمر کے دور میں سسانین امپائر اور بازنٹائن امپائر کے یہ اہم علاقے فتح ہونے کے بعد ایک تیسرا علاقہ بھی مسلم امپائر میں شامل ہوا جو کہ بہت اہم تھا، اور وہ تھا ایجپٹ۔ حضرت عمر شروع میں مصر پر حملہ کرنے کے خلاف تھے، لیکن ان کی مجلس شورا نے یہ فیصلہ کیا کہ ایجپٹ پر حملہ کیا جانا چاہیے، اور اس مہم کے لیے حضرت عمر بن العاص کو چنا گیا، جنہوں نے 4000 کی فوج کے ساتھ 639 عیسوی میں مصر کی طرف اپنا رخ کیا، اور ایک کے بعد ایک علاقے فتح ہوتے چلے گئے۔ مصر یعنی ایجپٹ بھی اس وقت بازنٹائن امپائر کا حصہ تھا، جو کہ دمشق اور فلسطین دونوں مسلمانوں کے ہاتھوں میں جا چکے تھے، تو اب مصر ایک ایسی جگہ تھی جس کو وہ کہیں سے بھی پروٹیکٹ نہیں کر پا رہے تھے، اور مسلمانوں نے بہت ہی آسانی سے صرف 4000 کی آرمی کے ساتھ پورے کا پورا مصر فتح کر لیا۔ 644 عیسوی میں حضرت عمر مدینہ میں ایک فارسی غلام کے ہاتھوں شہید ہو گئے۔ جب مسجد نبوی میں وہ فجر کی نماز پڑھا رہے تھے تو یہ حملہ اس وقت کیا گیا۔ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے 3 دن بعد حضرت عمر کی شہادت ہو گئی۔ یہ دور مسلمانوں کے لیے ایک ایسا سنہری دور تھا جس نے مسلمانوں کی امپائر کو بہت بڑے حصے پر پھیلا دیا، اور اس طرح سے مسلمانوں کی وہ چھوٹی سی ریاست جس کی بنیاد مدینہ میں رکھی گئی تھی، دنیا کے نقشے پر ایک طاقت بن کر ابھر رہی تھی۔
جو کہ دریائے سندھ سے لے کر آج کے لیبیا تک پھیلی ہوئی تھی۔ حضرت عمر نے بیت المال قائم کیا جو کہ غریبوں کی مدد کرنے کے لیے تھا۔ وہ خود بڑی ہی سادہ زندگی گزارا کرتے تھے اور یروشلم میں جو انہوں نے بردباری کا مظاہرہ کیا، عیسائیوں اور یہودیوں کے ساتھ، اس کی مثالیں آج تک دی جاتی ہیں۔ حضرت عمر کے کئی کارناموں میں ایک کارنامہ یہ بھی ہے کہ تجارت پر اسلامک شریعہ میں ٹیکس نہیں لگایا جاتا بلکہ دولت پر لگایا جاتا ہے۔ انہوں نے تجارت کو بہت فروغ دیا، زراعت کا نظام بہتر کرنے کے لیے نہریں کھدوائیں، اور اپنی زندگی میں انہوں نے کبھی بھی اپنے قریبی رشتہ دار کو کسی اہم پوزیشن پر اپوائنٹ نہیں کیا تھا۔ حضرت عمر پر جب حملہ کیا گیا ایک پرشین سلیو کی طرف سے، تو ان کے بیٹے نے غصے میں آ کر مدینہ میں موجود 3 فارسی النسل لوگوں کو مار دیا، لیکن اپنے ڈیتھ بیڈ پر ہونے کے باوجود حضرت عمر نے اپنے ہی بیٹے کی قید کا حکم دے دیا اور فیصلہ آنے والے خلیفہ پر چھوڑ دیا۔ امید ہے آج کی اس ویڈیو سے آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنا فیڈ بیک دینا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔